बरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। खुदावंद के शुक्रगुजार हैं कि खुदावंद ने आज हम सबों को एक दफ़ा फिर ये मौका दिया है कि हम सब खुदा की हज़ूरी में झुकें, उसकी परस्तिश करें, उसके कलाम में से सीखें, अपनी थॉट को शेयर करें और खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल दें। आइए हम इबादत के शुरू में हम सब अपनी आँखों को बंद करेंगे, सरों को झुकाएँगे और दुआ करेंगे। कदूस, कदूस, कदूस मेहरबान ज़िंदा खुदावंद खुदा, तेरे नहायत शुक्रगुज़ार हैं। आज की इस शाम के लिए खुदावंद जो तूने हम सबों को अता की है, ताकि खुदावंद खुदा हम सब मिलकर तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल दें, तेरी परस्तिश करें, तेरे कलाम को सुनें, सीखें और खुदावंद खुदा उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगियों को तेरे हज़ूर में पेश करने वाले बन सकें। खुदावंद खुदा मैं अपने आप को तेरे हैंडओवर करती हूँ। जबकि मैं मीटिंग को लीड करती हूँ तो खुदावंद खुदा मैं नहीं तेरा पाक रूम उसमें से होकर खुदावंद खुदा तेरे बेटे-बेटियों को लीड करे। जब तेरा कलाम खुदावंद खुदा तेरे बेटे-बेटियों के साथ शेयर किया जाए तो खुदावंद खुदा तू हम सबों से बात करना ताकि खुदावंद खुदा हम अपने मसीही ईमान में और ज़्यादा मज़बूत हो सकें। जब तेरे हज़ूर में खुदावंद खुदा परस्तिश की जाए तो खुदावंद खुदा इस परस्तिश के वसीला से तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले। खुदावंद खुदा तू हमारी दुआओं को सुनना और उनका जवाब देना ताकि खुदावंद खुदा हम तुझ में बढ़ते चले जाएं और खुदावंद तेरे नाम को इज्जत और जलाल देते रहें। बाकी मांदा वक्त में हम सबों की बड़ी सहायता मदद और रहनुमाई करना मसीह यीशु के वसीला से मांग लेती हूँ, आमीन। आइए हम खुदा के नाम को इज्जत और जलाल दें, उसकी मदा सराई करें क्योंकि हमारा खुदावंद इज्जत दौलत हिकमत तमजीद हम और सताइश के लायक है। वो ये चाहता है कि हम मिलकर उसकी सताइश करें, हम उसके नाम को इज्जत और जलाल दें क्योंकि ये ज़रूरी है कि उसके लोग जो उसके नाम से कहलाते हैं, वो उसकी परस्तिश करें, हमदो सताइश करें। आइए हम हमदो सताइश में आगे बढ़ेंगे और मैं दरख्वास्त करूँगी शिज़ा मुबीन से वो हमारे साथ मौजूद हैं, वो हमें परस्तिश में लीड करेंगी। आमीन। हम ज़बूर गाएंगे 72। रहेगा नाम सदा तीकर मसीदा। रहेगा नाम सदा तीकर मसीदा। रहेगा नाम सदा तीकर मसीदा। रहेगा जब तलक सूरज रहेगा। रहेगा जब तलक सूरज रहेगा। तेओ से तो बरकता सब लोग पावन। तेओ से तो बरकता सब लोग पावन। देखो माओस दिया धन्यवाद गावन। देखो माओस दिया धन्यवाद गावन। जो इसराइलिया दायरा खुदा है। जो इसराइलिया दायरा खुदा है। अजाइब कम कर दाधन सदा है। अजाइब कम करता धन सदा है। खुदा दा पाक ना है शान वाला। खुदा दा पाक ना है शान वाला। सदा तीकर मुबारक हो रहेगा।
सदा कर मुबारिक हो रहेगा। बजुर्गी ओदी है दुनिया ते सारी, बजुर्गी ओदी है दुनिया ते सारी। कहो आमीन आमीन फिर दूजी बारी, कहो आमीन आमीन फिर दूजी बारी। रहेगा नाम सदा तीकर मसीदा, रहेगा नाम सदा तीकर मसीदा। रहेगा जब तलक सूरज रहेगा। बेशक हमारे मसीह खुदावंद का नाम हमेशा तक रहेगा, क्योंकि खुदा ने अपना इकलौता बेटा हम सबों को बख्शा है। वो तमाम सफ़ात जो खुदा के अंदर मौजूद हैं, जैसे कलाम हमें सिखाता है कि खुदा अव्वल भी है और आखिर भी है। इसी तरह से हम खुदावंद यीशु मसीह को देखते हैं कि वो सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह में भी मौजूद है। वो अव्वल और आखिर है, यानी कि इब्तदा और आखिर वही है। तो हम उसके शुक्रगुजार हैं कि हमारे मसीह का नाम हमेशा तक रहेगा और हम हमेशा उसकी हमदोस्ताइश करते रहेंगे। इसी तरह से हम प्रस्तिश में आगे बढ़ेंगे। हमारे दरमियान सिस्टर एंजेला अजीम हैं, उनसे दरख्वास्त है कि वो प्रस्तिश में हमें लीड करें। हम ज़बूर गाएंगे, ज़बूर 37। ज़मी दे वारस होवनगे मुबारक अल्लाह दे, पर जिन्ना उते लानत है ओ कटे जावनगे। ज़मी दे वारस होवनगे मुबारक अल्लाह दे, पर जिन्ना उते लानत है ओ कटे जावनगे। यहोवा कायम रखदा है, यहोवा कायम रखदा है, नेक मर्दे कदमानू यहोवा करता है पसंद, नेक मर्दे राहानू यहोवा करता है पसंद, नेक मर्दे राहानू। जेकर डिग पवेवी, जेकर डिग पवेवी, ना डिग्या रहेगा ते ओदा हथ संभालता है खुदावंद पाक खुदा, ते ओदा हथ संभालता है खुदावंद पाक खुदा। ज़मी दे वारस होवनगे मुबारक अल्लाह दे, पर जिन्ना उते लानत है ओ कटे जावनगे। मैं बच्चा सा हुन बूढ़ा हाँ, मैं बच्चा सा हुन बूढ़ा हाँ, पर नस्ल सादक दी ना कदी वेखी है, लाचार ना टुकड़ मंगदी, पर नस्ल सादक दी ना कदी वेखी है, लाचार ना टुकड़ मंगदी। ज़मी दे वारस होवनगे मुबारक अल्लाह दे, पर जिन्ना उते लानत है ओ कटे जावनगे। ओ कर्ज देंदा रहंदा है, ओ कर्ज देंदा रहंदा है, रहम करदा है सदा, रहम करदा है सदा,
تے او دیال اولاد وی سب ہے سبب برکت دا تے او دیال اولاد وی سب ہے سبب برکت دا زمیں دے وارث ہون گے مبارک اللہ دے پر جنہ اُتے لعنت ہے او کٹے جاون گے آمین آمین آمین۔ شکر گزار ہیں خداوند کے کہ جو خدا کے ساتھ چلتے ہیں، خدا نے ان کے ساتھ وعدہ کیا ہے کہ وہ زمین کے وارث ہوں گے اور خداوند ان کو اپنی وراثت عطا کرے گا۔ آئیے ہم سب اپنی آنکھ کو بند کریں، سروں کو جھکائیں اور خدا کی شکر گزاری کریں دی ہوئی اس کی تمام نعمتوں کی، اس کی برکتوں کی کہ وہ ہمیں اپنے بیٹے اور بیٹیاں بناتا ہے، جس نے اپنا اکلوتا بیٹا ہم سبوں کو بخشا ہے تاکہ ہم اس کے وسیلہ سے ہم نجات پا سکیں اور خدا کی خدمت کر سکیں۔ آئیے ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں، سروں کو جھکائیں۔ ہمارے درمیان میں سسٹر سونیا ہے، وہ شکر گزاری کی دعا میں ہم سبوں کو لیڈ کریں گی۔ آئے ہم سب اپنی آنکھیں بند کریں۔ شکر کرتے بس پانی ہم تیرے پاس آ سکے۔ ہم تیرے بیٹے اپنے خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے اور پاک روح کی ہدایت کے مطابق تیرے پاس آتے ہیں۔ تو نے دن بھر ہماری محافظت کی، ہمیں گرنے سے، چوٹ لگنے سے، ہلاکت، وبا، پریشانی سے بچا کر اپنی پناہ میں رکھا تاکہ آج شام ہم مل کر تیری شکر گزاری کریں۔ اے خداوند، تو نے مختلف جگہوں سے ہمیں اکٹھا کیا، ایک پلیٹ فارم دیا تاکہ ہم مل کر تیرے نام کو عزت اور جلال دیں، کیونکہ خداوند ضرور ہے کہ ہم گھٹے تو بڑے، ہم چھپے تو نظر آئے ہماری زندگیوں میں سے اے خداوند، کیونکہ ہم کچھ بھی نہیں اور تو سب کچھ ہے۔ اے خداوند، تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں صحت یابی، تندرستی دی، سانس بخشی خداوند، تاکہ ہم تیری شکر گزاری کریں۔ اے خداوند، جتنی جانیں موجود ہیں ان سبوں کے لیے تیری برکت، تیری سلامتی کو چاہتے ہیں، جو سمعی اور بصری طور پر خدا ہمیں سن اور دیکھ سکتی ہیں، ان سبوں کے لیے خداوند تیری برکت، تیری سلامتی کو چاہتے ہیں۔ خاندانوں سمیت اپنی برکات سے نوازنا، ہمیں اسی طرح اپنے میں بڑھنے کا فضل عطا فرمانا تاکہ ہم گھٹتے جائیں اور تو بڑھتا جا۔ اے خدا، تمہاری زندگیوں سے کام لیں تاکہ خدا تیرا نام ہماری زندگیوں میں سے عزت اور جلال پائے۔ اے خدا، تاکہ ہم بہت سے لوگوں کو تیری خوشخبری سنانے والے بنے، وہ لوگ جو ابھی بھی تجھ سے دور ہیں، جو تجھے نہیں جانتے، اے خدا وہ تجھے جان جائیں، کیونکہ خدا تو کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، وہ چاہتا ہے کہ توبہ تک نوبت پہنچے اور خدا ہم سب زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی کو حاصل کریں۔ اے خدا، ہم ایک ایک فرد کے لیے تیری برکت، تیری سلامتی کو چاہتے ہیں۔ میٹنگ لیڈ کرنے والی بہن کے لیے تیری برکت، تیری سلامتی کو چاہتے ہیں۔ الفاظوں کی ترتیب عطا فرمانا، جو الفاظ بولے جائیں تیری پاک مرضی کے مطابق ہوں، تاکہ سننے والوں کی ترقی کا سبب بنے۔ تیرے خادم کے لیے تیری برکت، تیری سلامتی کو چاہتے ہیں۔ اپنی روح کا دگنا مسا دینا تاکہ خدا جو کچھ ہم سے شیئر کرتے ہیں ہم اس پر عمل کرنے والے بنے۔ اے خدا بخشتے وہ ذمہ داریاں جو تو نے ہمارے سپرد لگائی، ان کو بڑے احسن طریقے سے پورا کرنے والے بنے، تاکہ خدا تیرا نام ہی عزت اور جلال پائے۔ مانگ لیتے تیرے پاک اور جلالی نام سے، آمین۔ آپ کا مائک بند ہے۔ خدا کے شکر گزار ہیں جس نے ہم سبوں کو اپنی حکمت، عقل، دانائی اور فہم کی روح عطا کی ہے، اور خدا ہم سبوں سے گاہے بگاہے باتیں کرتا ہے، ہمیں اپنا کلام عطا کرتا ہے۔ اور آئیے اسی طرح سے ہم آگے بڑھتے ہوئے ہم ایک تھاٹ سنیں گے، تھاٹ شیئر کریں گے، اور میں درخواست کروں گی انجلا عظیم سے کہ وہ تھاٹ جو خدا نے ان کو بخشی ہے اور وہ آپ سبوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہیں، وہ اس کو شیئر کریں۔ مسیح یسوع کے زندہ اور جلالی نام میں آپ سبوں کو سلام۔ آج کا جو تھاٹ شیئر ہے اس کا ٹاپک ہے واکنگ ان فیتھ ناٹ بائی سائٹ، دوسرا کرنتھیو اس کا 5 باب اور 7ویں آیت۔ دوسرا کرنتھیو 5 باب 7ویں آیت، کیونکہ ہم ایمان پر چلتے ہیں نہ کہ آنکھوں دیکھے پر۔ آمین۔ ایمان کا مطلب آج ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے کہ ایمان میں چلنے کا مطلب کیا ہے۔ ٹرسٹنگ آن گاڈ، مکمل بھروسہ خداوند پر رکھنا، جب ہمیں کچھ بھی دکھ نہ رہا ہو، جب ہمیں کوئی تصویر نظر نہ آ رہی ہو، اور یہ اس بات پر یقین رکھنا ہوتا ہے کہ ہم خدا ہمارے لیے جو ہے وہ کام کر رہا ہے۔ ہم کیسے اس بات پر یقین رکھ سکتے ہیں کہ خدا ہمارے لیے کام کر رہا ہے؟ جب ہم خداوند پر مکمل بھروسہ رکھتے ہیں۔ جب ہم خداوند پر مکمل بھروسہ رکھتے ہیں تو ہمیں اس بات پر یقین رکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے خدا جو ہے ہماری بھلائی کے لیے ہمارے لیے کام کر رہا ہے، چاہے ہمیں حالات کتنے ہی مشکل کیوں نہ نظر آئے، چاہے ہمیں لگے کہ ہمارے حق میں ہر چیز نیگیٹو جا رہی ہے، ہمیں کچھ پازیٹیوٹی شو نہیں ہو رہی، لیکن
تب ہی ایمان کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم خدا پر تب ایمان رکھیں اور ہم اپنے ایمان کے مطابق ان برکتوں کو ریسیو کر سکیں جس خدا پر ہم بھروسہ رکھنے ہیں. ہمیں اگر زندگی میں حالات ایسے مشکل ہوں کہ ہمارے حق میں ہر چیز نیگیٹو جا رہی ہو تو ہمیں بہت مشکل لگتا ہے. ہمیں لگتا ہے کہ سب کچھ اندھیرا ہے, سب کچھ بلینک ہے, ہمیں بلینک تصویر نظر آتی ہے اور ہم کہتے ہیں کیسے ہم بھروسہ کر لیں. ہم اس بات کے لیے پریشان ہوتے ہیں. بٹ مائی فرینڈس, یو ہیو ٹو ریمبر دیٹ وی ہیو ٹو ٹرسٹ آن گاڈ اینڈ گاڈ از ورکنگ بیہائنڈ دا سین. خدا منظر کے پیچھے کام کر رہا ہوتا ہے. ہم اپنی زندگیوں میں وی وانٹ پروف بفور بلیونگ. ہمیں خدا پر ایمان رکھنے سے پہلے یقین چاہیے ہوتا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ پہلے ہمیں یہ یقین دلایا جائے پھر ہم بھروسہ رکھیں. پر خدا یہ نہیں چاہتا, کیونکہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ پہلے ہمیں سب کچھ پکچر ایک دکھے پھر ہم جو ہے اسٹیپ آؤٹ کریں, اسٹیپ فارورڈ ہو ہم. اور ہم تب یہ سوچتے ہیں کہ بھئی ہم اپنی پلاننگ کریں, ہم اپنی سوچوں پر توکل رکھتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنا پلان آؤٹ کر لیں, ہم کہیں جی ہم نے یہ پلان کر لیا, ٹھیک ہے اب ہم اسٹیپ لے سکتے ہیں اس کام کو کرنے کے لیے. بٹ گاڈ ڈز ناٹ وانٹ دس. گاڈ ڈز ناٹ وانٹ دس کائنڈ آف ایٹیٹیوڈ فرام اس. وہ چاہتا ہے کہ ہم اس پر مکمل بھروسہ رکھیں, وہ چاہتا ہے کہ ہم اس پر مکمل یقین رکھیں, تب وہ ہمارے لیے راہ بھی تیار کر دیتا ہے. اور آپ بخوبی واقف ہوں گے ابراہیم کی کہانی سے, جب خداوند نے ابراہیم کو کہا کہ اپنا گھر بار چھوڑ کر اور جو جگہ میں تجھے دکھاؤں تو وہاں جا. تو دس واز ناٹ ایزی فار ابراہیم. اس کے لیے آسان نہیں تھا کہ وہ اپنا گھر بار چھوڑ کر, جہاں وہ سیٹلڈ تھا, جہاں پر ہر چیز ان ہز کنٹرول, اس کے کنٹرول میں ہر چیز تھی, وہ اس کے لیے آسان نہیں تھا کہ وہ سب کچھ چھوڑ دیتا اور اپنے خاندان کو لے کر ایک ایسی جگہ چلا جاتا جہاں کی اس کے سامنے کوئی پکچر نہیں تھی, کوئی پلاننگ اس کی نہیں تھی. there was no planning for that. لیکن اس نے خدا پر توکل رکھا, خدا پر مکمل بھروسہ رکھا اور اس نے اس جگہ پر چلا گیا جو جگہ خدا نے اس کو دکھائی. دس از دا ریئل ٹرو اینڈ پکچر آف ٹرسٹنگ آن گاڈ. یہ ایک وہ تصویر ہے جو ہم مکمل خدا پر بھروسہ رکھتے ہیں, مکمل خدا پر یقین رکھتے ہیں. اسی طرح آپ نے دیکھا ہوگا اس کہانی میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ جب پترس کا پانی پر چلنا, جب یسوع نے کہا کہ پانی پر چل, تو پترس نے جب قدم بڑھائے تو کیا ہوا کہ اس نے قدم تو بڑھائے, لیکن کیا ہوا کہ اس نے جب پانی کی لہروں کو دیکھا تو وہ اس کے دل میں خوف آیا, وہ ڈرنے لگا اور وہ ڈگمگانے لگا. اور جیسے ہی اس کے دل میں خوف آیا اور اس کا ایمان کمزور ہونے لگا, وہ ڈگمگانے لگا, تو وہ ڈوبنے لگا. یہاں پر عزیزوں آپ کو یہ بات جاننے کی ضرورت ہے کہ جب ہم زندگی میں ان باتوں کو دیکھتے ہیں کہ ہمیں لگتا ہے کہ جب ہم اپنے مسائل پر غور کرتے ہیں, جب ہم اس بات پر غور کرتے ہیں کہ یہ جو مشکلات ہمارے سامنے, ہم ان پر ہی ہم اپنی نظریں ان پر ٹکائے رکھتے ہیں, تو پھر ہم پترس کی طرح کمزور ہونے لگتے ہیں, ہم ڈوبنے لگتے ہیں, کیونکہ ہم خدا پر یقین نہیں رکھ رہے ہوتے. ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم اپنے مسائل پر نظر رکھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ جو مسئلہ اس وقت ہمارے سامنے درپیش آیا ہے, ہم اس میں سے باہر نکل ہی نہیں سکتے. ہمیں لگتا ہے کہ نہیں, دس از امپاسبل, یہ ناممکن ہے, ہم اس میں سے باہر آ ہی نہیں سکتے. تب ہم ایمان میں کمزور ہو جاتے ہیں. لیکن جب ہم ابراہیم کی طرح مکمل طور پر خدا پر بھروسہ رکھتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ خدا, جس طرح خدا نے ابراہیم کو سرفرازی عطا کی, اور اسی طرح خدا ہمارے ایمان کو مضبوط کرتا ہے. خدا ہمیں مضبوطی دیتا ہے اور ہم ایمان میں مضبوط ہوتے ہیں, اور ہمارا ایمان جو ہے اور مضبوط ہو جاتا ہے, اور ہم کیا کرتے ہیں کہ اپنے جو ٹارگیٹ ہوتا ہے, جو ہم نے رکھا ہوتا ہے اپنے سامنے, اس کو ہم اچیو کرنے میں کامیابی حاصل کرتے ہیں. عزیزوں, ہمیں یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ روزمرہ زندگی میں ان آر پریکٹیکل لائف وی فیس مینی ڈیفیکلٹیز ان آر لائف. ہم بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اور جب ہم ان مشکلات کا سامنا کرتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ ہمیں کوئی رستہ نظر نہیں آ رہا. ہر جگہ ہمیں لگتا ہے کہ سامنے اندھیرا ہی اندھیرا ہے, ایوری تھنگ از بلینک. کوئی ایسی پکچر نہیں ہمیں نظر آتی کہ جہاں سے لگتا ہے کہ ہماری مدد کے لیے کوئی آئے گا, کوئی ہماری مدد کر سکتا ہے. لیکن ہمیں خداوند پر بھروسہ رکھنے کی ضرورت ہے. جب ہم خداوند پر مکمل بھروسہ رکھتے ہیں تو خدا ہمارے لیے خود ہی رستہ بنا دیتا ہے. تب یہاں پر وہ بات پوری ہوتی ہے کہ God will make a way where there seems to be no way. ہم وہاں سے بھی کاٹنا شروع کر دیتے ہیں جہاں پہ ہم نے بویا نہیں ہوتا. اور ایمان ہم تب بھی رکھ سکتے ہیں جب ایمان ہے کیا, ہمیں ایمان جو ہے روشنی دیتا ہے. ایمان جو ہے وہ روشنی ہے جو ہمارا دل آپ کو دکھاتا ہے, جبکہ آپ کی ظاہری نظر جو ہوتی ہے, آپ کی آنکھیں جو ہیں, وہ آپ کو ہر طرف کیا دکھاتی ہیں کہ there is everywhere darkness, ہر جگہ اندھیرا ہی اندھیرا ہے. لیکن آپ کا دل آپ کو روشنی دکھاتا ہے. ایمان میں چلنے کا مطلب ہے کہ ہر قدم پر, اپنے ہر ایک قدم پر
آپ نے مکمل بھروسہ رکھنا ہے اور اپنے ہر قدم پر آپ نے آگے بڑھتے چلے جانا ہے خدا پر بھروسہ رکھتے ہوئے. جب آپ خدا پر بھروسہ رکھتے ہوئے آگے بڑھتے چلے جائیں گے تو آپ کو اگر کچھ نہیں نظر آ رہا لیکن پھر بھی خدا آپ کے لیے رستہ تیار کر دے گا. خدا آپ کے لیے رستہ بنا دے گا کیونکہ وہ آپ کے لیے رستہ بنانا جانتا ہے. ہمیں صرف یہ یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ اگر آج ہم خدا پر مکمل بھروسہ رکھیں گے تو we will be able to receive his blessings. ہم اس بات کے لیے قابل ہوں گے کہ آنے والے دنوں میں ہم اس کی برکات کو حاصل کر سکیں اور ان برکتوں کو حاصل کر کے ہم انجوائے کر سکیں. خدا ان کا شکر ہو. تھینک یو. بے شک جب ہم خدا پر بھروسہ رکھتے ہیں، اپنا ایمان رکھتے ہیں، تو جیسا کہ کلام میں لکھا ہے عبرانیوں کے خط میں اس کے 11ویں باب میں کہ اب ایمان جو ہے وہ امید کی ہوئی چیزوں کا اعتماد اور اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے. وہ چیزیں جو ہمیں نظر نہیں آ رہی ہوتی، خدا پر جب ہم ایمان رکھتے ہیں، اس کے اکلوتے بیٹے پر ایمان رکھتے ہیں، تو یقیناً وہ چیزیں جو ہمیں نظر نہیں آ رہی ہوتی وہ ہمارے سامنے آنا شروع ہو جاتی ہے. بہت ہی خوبصورت تھاٹ جو سسٹر نے ہم سبوں کے ساتھ شیئر کی ہے ایمان کی مضبوطی کے تعلق سے، کہ ہمیں صرف ایک بات کا یقین ہونا چاہیے کہ جو کچھ کلام میں لکھا ہے کہ جو کچھ تم دعا میں مانگتے ہو یقین کر لو کہ وہ تمہیں مل گیا تو تمہیں مل جائے گا. اور جب ہم اس پر ایمان رکھ لیتے ہیں تو یقیناً خدا ہماری سوچوں خیالات کے مطابق ہمیں سب کچھ عطا کر دیتا ہے. آئیے ہم کلام مقدس میں سے تلاوت سنیں گے میں عہد نامہ میں سے عبرانیوں کا خط اس کا 9واں باب اس کی 16ویں آیت سے 22ویں آیت تک، اور اس تلاوت کو پڑھنے میں ہماری رہنمائی عظیم بھائی کریں گے. مسیح یسوع کے عظیم بابرکت پرفضل نام میں آپ سب کو سلام. خداوند کا شکر کرتے ہیں اس آج کے خوبصورت موقع کے لیے کہ جب خدا نے یہ فضل بخشا کہ ہم سب اکٹھے ہو کر اس کے نام کو عزت و جلال دے سکیں، اس کی عبادت کر سکیں، اس کی جے جے کار کر سکیں. آئیے ہم اپنے خداوند کی حمد کرتے ہوئے خداوند کے پاک کلام کو کھولیں گے. عبرانیوں کے نام لکھا گیا خط 9 باب اس کی 16 آیت خداوند کے پاک کلام میں یوں لکھا ہے: کیونکہ جہاں وصیت ہے وہاں وصیت کرنے والے کی موت بھی ثابت ہونا ضرور ہے، اس لیے کہ وصیت موت کے بعد ہی جاری ہوتی ہے، اور جب تک وصیت کرنے والا زندہ رہتا ہے اس کا اجرا نہیں ہوتا. اسی لیے پہلا عہد بھی بغیر خون کے نہیں باندھا گیا. چنانچہ جب موسیٰ تمام امت کو شریعت کا ہر ایک حکم سنا چکا تو بچڑوں اور بکروں کا خون لے کر پانی اور لال اون اور زوفہ کے ساتھ اس کتاب اور تمام امت پر چھڑک دیا اور کہا کہ یہ اس عہد کا خون ہے جس کا حکم خدا نے تمہارے لیے دیا ہے. اور اسی طرح اس نے خیمہ اور عبادت کی تمام چیزوں پر خون چھڑکا، اور تقریباً سب چیزیں شریعت کے مطابق خون سے پاک کی جاتی ہیں اور بغیر خون بہائے معافی نہیں ہوتی. خدا کے پاک کلام کا پڑھا، سنا اور سمجھا قبول کیا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہے. آئیے ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں، سروں کو جھکائیں اور دعا کریں کہ خداوند خدا آج وہ کلام جو خدا نے ہمارے لیے رکھا ہے اپنے بندہ کے ذریعہ سے، وہ کلام ہماری زندگیوں میں پھلدار ثابت ہو، اور اس کلام کے مطابق ہم اپنی زندگیوں میں مسیحی ایمان میں آگے بڑھ سکیں. ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں گے، سروں کو جھکائیں گے اور دعا کریں گے، اور میں درخواست کروں گی مسز سائمہ جارج سے کہ وہ دعا کرنے میں ہم سبوں کو لیڈ کریں. ہالیلویہ ہالیلویہ. قدوس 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 رب الفاج بروبر کے خالق اور مالک، دل کی عطا گہرائیوں سے قادر مطیع خدا تیری شکر گزاری کرتے ہیں سارے وقت کے لیے جب خداوند نے اپنے بیٹے بیٹیوں کی زندگی میں یہ بخش دیا کہ ہم تیری اس پاک حضوری میں آ سکیں، جس میں خداوند ہم نے تیری ورشپ کی، اپنی شکر گزاریاں تیری حضوری میں پیش کی، اپنی مناجاتیں تیرے سندر چرنوں میں رکھی ہیں. اب وقت ہے کہ خداوند تو اپنے بندہ کے وسیلہ سے ہم سے ہم کلام ہونے کو ہے. تیرے بندہ کو خداوند تیرے کبھی دہنے ہاتھ کے نیچے لاتے ہیں، اور خداوند جتنی جانیں اس وقت یہاں پر بیٹھے ہیں ان سبوں کو بھی خداوند تیرے کبھی ہاتھ کے نیچے لے کر آتے ہیں. تیرے روح القدس کا مسا مانگ لیتے ہیں خداوند. اے خداوند ہمیں سمجھنے والی عقل اور قبول کرنے والا دل عطا کر دینا. ہماری سوچوں اور خیالات کو خداوند اپنے
ज़ख्मी हाथ में ले लेना खुदावन, कोई भी ऐसी सोच हमें खुदावन गुमराह ना करने पाए। हमारा मुकम्मल ध्यान, हमारी तवज्जो सिर्फ़ और सिर्फ़ तेरे ज़िंदा पाक कलाम की तरफ हो, क्योंकि खुदावन तेरे कलाम की सदाकत फ़रमाती है कि जो तेरे कलाम पर तवज्जो करता है वो भलाई को देखेगा। खुदावन इसी तरह से तेरे बेटे के लिए खुदावन तेरा ज़ोर, तेरी हिकमत को माँग लेते हैं। जब तेरा बंदा, तेरा बेटा हो खुदावन तेरे कलाम को शेयर करे, खुदावन तेरे मुँह की बातों को बयान करे खुदावन, तो खुदावन तो उसका ज़ोर बन जाना, उसका मुँह बन जाना और अपने बंदा को खुदावंद अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करना। और हम सबों को ये तौफ़ीक बख्श देना कि हम इस कलाम को महज़ सुनने वाले नहीं, बल्कि इस कलाम पर खुदावंद इसको कबूल करके इस पर अमल करने वाले बने, क्योंकि खुदावंद तेरी बातों की तशरीह नूर बख्शती है और सादा दिलों को अक्लमंद बनाती है। हम सबों को ये तौफ़ीक बख्श देना कि हम अपनी ज़िंदगियों से, अपने बदनों से खुदावंद तेरे ही नाम को इज़्ज़त और जलाल देते रहें। हम 30 गुना नहीं, 60 गुना नहीं, बल्कि 100 का 100 गुना फैलाने वाले बन जाएँ। ये दुआ माँगते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के मीठे और जलाली नाम से। आमीन। आइए अब हम खुदावंद के कलाम पाक को और खुदा के बंदा पास्टर आशिर बशीर को जोरदार तालियों में वेलकम कहें। हालेलुया हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं कि खुदावंद ने आज शाम हमें फजल बख्शा है कि हम एक बार फिर उसकी हजूरी में इकट्ठे हो सकें। इस प्लेटफॉर्म के लिए भी खुदावंद के हम इंतहाई शुक्रगुजार हैं, और आप सब के लिए भी खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं कि आप सब को खुदावंद ने फजल बख्शा है कि हम सब आज की इस इबादत में शामिल हो सकें। मेरी आवाज़ सबको जो है ठीक आ रही है? क्योंकि मुझे थोड़ा सा जो है प्रॉब्लम जो दिख रहा है। ओके, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। सो आज का जो टॉपिक है हमारा, जो आज का जो टॉपिक बहुत खूबसूरत है। आई थिंक लास्ट जो है 2 ईयर से वी नेवर ये टॉक अबाउट दैट। आज का टॉपिक है द पावर ऑफ जीसस ब्लड। खुदावंद यीशु मसीह के जो है खून की ताकत के बारे में आज हम बात करेंगे। खून में कितनी ज़्यादा जो है क़ुव्वत है, कितनी ज़्यादा उसमें जो है ताकत है, और खुदावंद का पाक कलाम हमें जो है क्या जो है सिखाता है। जैसा कि कलाम मुक़द्दस में अभी जो है पढ़ा गया, इब्रानियों उसका 9वां बाब उसकी 16 से लेकर 22वीं आयत तक बड़ी खूबसूरत बातें यहाँ पर लिखी हैं। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बातें लिखी हैं। यहाँ पर लिखा है 18वीं आयत के अंदर, इसलिए कि पहला अहद भी बगैर खून के नहीं बांधा गया। अजीज़ों, अगर आप इब्तदा में अगर आप देखें, आगाज़ जब इस दुनिया का आगाज़ होता है, जब आदम और हवा को हम देखते हैं, जब उनकी ज़िंदगी में जो है वो गुनाह आया, तो उन पर भी खून अप्लाई किया गया, बर्रे का खून अप्लाई किया गया। वी विल गो देयर सो लेटर ऑन। और हम और खुदावंद का पाक कलाम आज हमें ये सिखाता है। इसकी अगर आप 22वीं आयत जो है देखें, तो 22वीं आयत के अंदर लिखा है, और तकरीबन सब चीज़ें शरीयत के मुताबिक खून से पाक की जाती हैं, और बग़ैर खून बहाए माफ़ी नहीं होती। बहुत सारे लोग जो है शरीयत को जो है हकीर जानते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं ओल्ड, जब हम शरीयत की बात करते हैं तो लोगों का जो है कहना होता है ओल्ड टेस्टामेंट। ओल्ड टेस्टामेंट मतलब कि पुराना अहदनामा। और खुदा उनका पाक कलाम, खुदा का बंदा, इब्रानियों का जो भी है मुसन्निफ है, बहुत सारे लोगों का मानना है कि लूका ने लिखा, पौलुस ने लिखा, बट नो वन इज एक्चुअली श्योर कि जो है इब्रानियों का खत जो है डिफरेंट जो है जो उन्होंने जो लिखा, मुसन्निफों ने जो लिखा। और खुदा उनका पाक कलाम, खुदा उनका पाक रूह हमें ये सिखाता है, ठीक है। और तकरीबन सब चीजें शरीयत के मुताबिक खून से पाक की जाती है। तकरीबन का जो लफ्ज है, इसका मतलब है, इसको इंग्लिश में कहते हैं इनफैक्ट। जब हम इनफैक्ट की बात करते हैं, इसका मतलब है एक्चुअली, इन रियलिटी, इन ट्रूथ, सच्चाई है इसके अंदर, हकीकत है ये। एक्चुअली इसके बगैर कुछ हो ही नहीं सकता। और खुदावंद का कलाम कहता है, और तकरीबन, हकीकत है ये, सच्चाई है खुदा की, कि सब चीजें शरीयत के मुताबिक खून से पाक की जाती हैं। आपने देखा होगा कि जब हैकल की तकदीस जो है वो की गई, तो हैकल पर भी चारों तरफ, चारों कोनों में खून अप्लाई जो है किया गया। हैकल की जो तकदीस भी, किसी भी चीज को पाक करने के लिए खून का होना जरूरी है। खून
اپلائی کیے بغیر ہم بچ نہیں سکتے، ہماری معافی نہیں ہو سکتی، کیونکہ خدا ان کا پاک کلام بھی ہمیں یہی سکھا رہا، لکھا ہے اور بغیر خون بہائے معافی نہیں ہوتی۔ خون بہائے جو بغیر معافی نہیں ہے، مطلب کہنے کا کیا ہے کہ گناہوں کی معافی کے لیے خون کا بہانا ضروری ہے۔ اگر آپ اولڈ ٹیسٹمنٹ میں دیکھیں تو جتنا بھی جو قربانی کرنے کا جو تھا کانسیپٹ تھا، جو قربانی کرنے کا جو کانسیپٹ تھا، اس کا جو کانسیپٹ کیا تھا؟ اگر آپ ایوب کو دیکھیں، ایوب کی جو ہے اس کی جو ہے کتاب جو ہے بائبل کی جو ہے سب سے جو ہے پرانی جو ہے کتاب ہے۔ ایوب کی کتاب بائبل کی سب سے جو ہے پرانی یہ جو ہے کتاب ہے۔ اگر آپ ایوب اس کا پہلا باب اگر آپ جو کھولیں، میں اس کو جو کھول رہا ہوں، تو خدا ان کے پاک کلام میں جو لکھا ہے، پہلے باب کی 5ویں آیت میں لکھا ہے، اور جب ان کی ضیافت کے دن پورے ہو جاتے تو ایوب انہیں بلوا کر پاک کرتا۔ کس چیز سے پاک جو ہے کرتا تھا؟ غور کیجئے گا یہاں پہ۔ اور صبح کو سویرے اٹھ کر ان سبوں کے شمار کے موافق سوختنی قربانیاں چڑھاتا تھا۔ There was no law۔ سوختنی قربانیاں جو ہے چڑھاتا تھا خدا کے سامنے، ان کے عوض میں، ان کے گناہوں کے عوض وہ جو ہے قربانیاں جو ہے وہ دیتا تھا، سوختنی قربانیاں جو چڑھاتا تھا۔ بیل بکرے ذبح کرتا تھا، مینڈے ذبح کرتا تھا تاکہ ان کے گناہوں کی معافی ہو سکے، کیونکہ اگر آپ چوتھی آیت اگر آپ دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے اس کے بیٹے ایک دوسرے کے گھر جایا کرتے تھے اور ہر ایک اپنے دن پر ضیافت کرتا تھا اور اپنے ساتھ کھانے پینے کو اپنی تینوں بہنوں کو بھی بلوا بھیجتے تھے۔ ضیافت کرتے تھے، دیٹس مین they was doing something wrong۔ ان کی زندگی کے اندر کہیں نہ کہیں پہ کوئی نہ کوئی غلط کام وہ کرتے تھے، ان کی زندگی میں کہیں نہ کہیں پر گناہ ہوتا تھا، اور اس گناہ سے پاک کرنے کے لیے لکھا ہے 5ویں آیت میں، پھر ایک بار آپ غور کیجئے گا، لکھا ہے جب ان کے ضیافت کے دن جو پورے ہو جاتے تو ایوب انہیں بلوا کر پاک کرتا تھا۔ کیوں پاک کرتا تھا؟ Because they commit some sin۔ We don't know, we don't have that explanation۔ لیکن خدا کا کلام آج ہمیں یہ سکھاتا ہے، مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے جس کے کان ہوں وہ سنے کہ روح کلیساؤں سے کیا فرماتا ہے۔ پاک روح آج ہم سے کیا بات کر رہا ہے؟ لکھا کہ وہ ان کو بلوا کر پاک کرتا اور صبح کو سویرے اٹھ کر ان سبوں کے شمار کے موافق سوختنی قربانیاں جو دیتا تھا، یعنی کہ خون بہاتا تھا۔ اور ہم دیکھتے ہیں عبرانیوں کا مصنف بھی یہی کہتا ہے کہ تقریباً سب چیزیں شریعت کے مطابق خون سے پاک کی جاتی ہیں، اور خون بہائے بغیر معافی نہیں ہو سکتی۔ جب تک خون نہ بہایا جائے معافی نہیں ہو سکتی۔ کلام مقدس کے اندر لکھا ہے گناہ کی مزدوری موت ہے، اور اس موت سے بچنے کے لیے خون کا بہایا جانا ضروری ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ہی لکھا ہے، لا جب جو ہے وہ دیا گیا تو لکھا ہے خون کے بدلے خون۔ اگر کوئی کسی کا جو قتل کرے گا تو اس کے عوض میں اس کا بھی خون بہانا پڑے گا۔ ابھی یہاں پر ہم قیمت کی بات کر رہے ہیں۔ قیمت کیا ہے یہاں پر؟ ریڈمشن کہاں سے آتی ہے؟ انسان کس طرح جو ہے ریڈیم ہوتا ہے؟ خون کے وسیلہ سے، خون کے وسیلہ سے جو ہے ریڈمشن ہو رہی ہے۔ اور اگر آپ افسیوں اس کا پہلا باب 7ویں آیت اگر آپ دیکھیں، اگر میرے ساتھ آپ نکال سکتے ہیں تو ضرور آپ نکالیے گا، تاکہ ہم خدا ان کے پاک کلام کو اچھے طریقے سے جو ہے سمجھ سکیں کہ خدا ان کا پاک کلام ہمیں کیا کہتا ہے۔ لکھا ہے ہم کو اس میں اس کے خون کے وسیلہ سے مخلصی یعنی قصوروں کی معافی اس کے اس فضل کی دولت کے موافق حاصل ہے۔ معافی کس کے وسیلہ سے ہے؟ خون کے وسیلہ سے۔ ہمارے گناہوں کی معافی صرف اور صرف خون کے وسیلہ سے ہوتی ہے۔ اگر یسوع المسیح عین وقت پر آ کر اپنا خون نہ بہاتا تو ہماری معافی نہیں ہو سکتی تھی، ہم خدا کے ساتھ اپنا تعلق بحال نہیں کر سکتے تھے، خدا ہمارے درمیان جو ہے نہیں رہ سکتا تھا، خدا ہماری جو زندگیوں میں اس کا پاک روح بسیرا نہیں کر سکتا تھا جب تک کہ خون نہ بہایا جاتا۔
लिखा है, अगर आप इंग्लिश बाइबल अगर आप देखें तो वहां पे लिखा है, इफिसियों पहले बाब की 7वीं आयत में लिखा है, इन हिम वी रिडेम्पशन थ्रू हिज ब्लड, वी हैव रिडेम्पशन थ्रू हिज ब्लड। हम यीशु के खून से ही पाक हुए हैं। हमारी मखलसी जो है यीशु के खून के वसीला से है। और कलाम मुकद्दस के जो है मुताबिक लिखा है, यानी कसूरों की माफी उसके फजल की दौलत से है। फजल क्या है? कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी का वारिस जब जब बन सके। यीशु का खून ही हमें हर तरह के गुनाहों से, कसूरों से मुआफ कर सकता है। अगर आप देखें कलाम मुकद्दस के अंदर तो एक कोड़ को साफ करने के लिए भी खून बहाया जाता था, कोड़ को साफ करने के लिए भी खून बहाया जाता था। अजीजों, खुदावंद यीशु अल मसीह का खून हमारे लिए कंप्लीट पैकेज है। हमारी जो है बीमारियों के लिए, हमारी प्रॉब्लम्स के लिए, मुसीबतों के लिए, तंगियों के लिए, तकलीफों के लिए, हमारी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स के लिए यीशु का खून हर एक काम के लिए मुकम्मल पैकेज है, जो हमें मुकम्मल तौर पर निजात देता है, रिहाई देता है। जब हम उसके पास आ जाते हैं, खुदा उनका पाक कलाम हमें बड़ी खूबसूरत बात जो है सिखाता है कि किस तरह खुदावंद यीशु मसीह का खून हमें मखलसी देता है। हमारी जो है हमारी जो है मखलसी होती है, इसको आज इस बात को समझने की बहुत ज्यादा इसको जो है जरूरत है। वो पहला वो पतरस, उसका पहला बाब 18वीं और 19 आयत, बड़ी खूबसूरत बात वहां पर लिखी है। खुदा उनके पाक कलाम को अगर आप खोल सकते हैं तो जरूर आप जो है खोलें। लिखा है 18वीं और 19 आयत में लिखा है, क्योंकि तुम जानते हो कि तुम्हारा निकम्मा चाल चलन जो बाप दादा से वो चला आता था, उसी से तुम्हारी खलासी फानी चीजों यानी सोने चांदी के जरिया से नहीं हुई। मोस्ट ऑफ द टाइम हम समझते हैं कि शायद हम हदिया देकर, अच्छी अच्छी जो है नजराने पेश करके, हम दयायकी देकर, देगें देकर हमारी जो है खलासी हो जाएगी। अक्सर लोग कहते हैं ना, अक्सर एक मुहावरा जो है बना हुआ है कि जी ये आप देग बांट दो। अक्सर लोग हमारे हमारे जो है क्रिश्चियन लोग अक्सर करते हैं, देगे बांटते हैं, बहुत कुछ जो है वो करते हैं। उनके जहन में ये बात है कि शायद हमारी मखलसी हो जाएगी, खुदा हम पर रहम करेगा, जिसको लोग जो है सदका भी कहते हैं, सदके के तौर पर। हमारा सदका खुदावंद यीशु मसीह के खून से हुआ है। हमारी मखलसी खुदावंद यीशु अल मसीह का खून है। खुदा उनका पाक कलाम कहता है कि तुम्हारी जो है मखलसी सोने चांदी के जरिया से नहीं हुई, बल्कि एक बेऐब और बेदाग बर्रे यानी यीशु के बेशकीमत खून से है। हमारी मखलसी, हमारी खलासी यीशु अल मसीह के खून से हुई है। हम यीशु के खून से धुले हैं, हमें यीशु के खून से धोया गया है। 20वें आयत में लिखा है, उसका इल्म तो बनाए आलम से पेशतर था, मगर ज़हूर अखीर जमाना में तुम्हारी खातिर हुआ। बनाए आलम से पेशतर, अगर जब बनाए आलम से पेशतर की बात करते हैं तो इसका मतलब है इससे पहले कि खुदा ये दुनिया को तख्लीक करता, खुदा इस दुनिया को बनाता। लिखा है बनाए आलम से पेशतर, बिफोर द फाउंडेशन ऑफ दिस वर्ल्ड, इससे पहले कि जमीन की बुनियाद रखी जाती, खुदा का बर्रा, उसने अपना लहू हमारी मखलसी के लिए दे दिया। इंटरनली ये इटर्नल है, ये खुदा की और बेटे की और रूहुल कुदस की बात है। दैट वाज देयर ओन कमिटमेंट कि खुदा ने अपने इकलौते बेटे को भेजा ताकि वो मेरे और आपकी गुनाहों की खातिर कुर्बानी दे सके, अपना खून बहा सके, क्योंकि खून बहाए बगैर मुआफी नहीं है।
لاسٹ ویک جب ہماری جو تھی منتھلی عبادت تھی، اس میں بھی میں نے اس بات کا جو ہے وہ ذکر کیا کہ جب ہم مسیح کے بدن اور خون میں شامل ہوتے ہیں، ہم یسوع مسیح کا اس کی یادگاری کے طور پر کرتے ہیں کہ یسوع مسیح نے میرے اور آپ کے لیے اپنا خون بہایا، اس نے اپنی جان جو ہے وہ دی، اور جب ہم یسوع کے خون اور بدن میں شامل ہوتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنے آپ کو رینیو کرتے ہیں، ہم اپنے آپ کو بحال کرتے ہیں، ہم یسوع کے اس وعدے کو یاد کرتے ہیں۔ خدا ہمیں ہمارے گناہوں سے دھوتا ہے، اور جب ہم جو ہے مسیح کے بدن و خون میں شامل ہوتے ہیں، ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ خدا آدم اور حوا کو اس زمین پر بھیجتا، he shed his blood، خدا نے جو ہے خون بہایا۔ پیدائش کی کتاب میں اس کا جو ذکر ہے، اگر آپ پیدائش کی کتاب جو کھولیں تو پیدائش کی جو ہے کتاب میں بڑی خوبصورت بات لکھا ہے، اور تیسرا باب اگر میرے ساتھ اگر آپ کھولیں تو آج جو ہے خدا ہمیں اس بات کو بھی ہم پر رویل کرتا ہے کہ ہم کس طرح جو ہے ہم خون کی اہمیت کو سمجھ سکتے ہیں۔ یسوع کا خون ہمارے لیے مکمل پیکج ہے، we no need to go anywhere else۔ کوئی ہمیں نہیں بچا سکتا، کوئی ہمیں مخلصی نہیں دے سکتا سوائے یسوع کے خون کے، برے کے خون کے۔ کلام کے اندر لکھا ہے تیسرے باب کی 21ویں آیت میں، اور خداوند خدا نے آدم اور اس کی بیوی کے واسطے چمڑے کے کرتے بنا کر ان کو پہنائے۔ باغ عدن کے اندر آدم ہے، حوا ہے، خدا ہے، اور بہت سارے جانور ہیں۔ Who sacrificed that lamb؟ جس سے جو ہے وہ چمڑے، جس کے جو کرتے خدا نے ان کو بنا کر جو ہے پہنائے۔ This is a very good example کہ کس طرح خداوند یسوع مسیح کا خون سمبولیکلی، تشبیہن بہایا گیا اس وقت جب ان کی زندگی میں گناہ آیا، تو خدا نے برے کو ذبح کیا، اور ذبح کر کے اس کے جو چمڑے کی جو پوشاک جو ہے بلڈ ان کو جو ان کے اوپر لپیٹا، تاکہ وہ اپنی شرم کو ختم کر سکیں۔ The shame is symbolically sin۔ گناہ جو ہے وہ شرم کو لے کے آتا ہے، اور جب خدا نے آدم کو آواز دی تو آدم نے کہا میں ننگا ہوں۔ خدا نے کہا تمہیں کس نے کہا کہ تم ننگے ہو؟ اس نے کہا میں نے اس درخت کا پھل کھایا ہے، because he already committed sin۔ اور جب ہم گناہ میں ہیں تو ہم ننگے ہو جاتے ہیں خدا کی حضوری میں۔ and then خداوند کے پاک کلام میں لکھا ہے، اور خدا نے آدم اور اس کی بیوی کے واسطے چمڑے کے کرتے بنا کر ان کو پہنائے۔ That was his great love for Adam and Eve۔ جب انہوں نے گناہ کیا، خدا کی نافرمانی کی، خدا نے وہاں پر بھی برے کا خون بہایا، اور اس کی پوشاک سے اس نے ان کو جو پوشاک دے دی۔ That is the God way۔ آپ دیکھیں کہ انہوں نے آدم اور حوا نے اپنے آپ کو کس سے چھپا رکھا تھا؟ انہوں نے اپنے آپ کو جو پتوں سے جو ہے انہوں نے جو ہے اس کو جو اپنے آپ کو جو چھپا رکھا تھا، جو کہ کچھ دیر کے بعد سوکھ جاتے، 2 دن 3 دن کے بعد سوکھ جاتے، اور وہ پھر دوبارہ ننگے ہو جاتے۔ لیکن خدا نے ان کا پرماننٹ جو ہے سلوشن جو ہے دے دیا۔ اس نے برے کو ذبح کیا، اور اس برے کی لباس، اس کی جو پوشاک، اس کی جو سکن، اس نے ان کے گرد جو ہے لپیٹ دی، تاکہ وہ اپنی شرم کو ڈھک سکیں، وہ جو ہے اس گناہ سے باہر نکل سکیں۔ That was the first time the blood was shed۔ اور آپ کو میں بتاتا چلوں، شاید میں نے پہلے بھی اس کا بڑی بار ذکر جو کر چکا ہوں، آدم سے لے کر نوح تک کسی نے جانور کا گوشت نہیں کھایا، کسی نے بھی جانور کا گوشت نہیں کھایا، جانور بھی گھاس کھاتے تھے۔ فرسٹ ٹائم خدا نے نوح کو الاؤ کیا کہ تو ذبح کر اور کھا۔ اس سے پہلے آدم سے لے کر جو ہے نوح تک کسی نے جانور کا گوشت نہیں کھایا، نہ کسی جو ہے پرندے کا۔ پوری جو ہے وہ نسلیں جو ہے وہ پھل کھاتے تھے یا اناج کھاتے تھے۔ No one was eating the flesh، اور جو فلیش مطلب گوشت۔
खुदा ने बर्रे को ज़बह किया ताकि आदम और हवा को ढक सके। उसने आदम और हवा के लिए ब्लड बहाया, उसने इस जमीन पर जो है ब्लड को बहाया ताकि वो आदम और हवा को ढक सके। इसी तरह खुदावंद यीशु अल मसीह मेरी और आपकी मखलसी के लिए इस जमीन पर उतरा और उसने आकर अपना खून बहाया और उसने अपना जो है बदन हमें खाने के लिए जो है वो दिया, ताकि हम आइंदा को कभी गुनाह में ना गिर सकें। आदम और हवा को जो है पोशाक जो है पहनाई गई, बट अगेन दे फॉल इन सिन। उसके बाद भी इंसान कंटिन्यूसली, उनके पास कोई सोल्यूशन नहीं था, या बिकॉज दैट वाज अ सिंबल। खुदा ने उनके लिए वो बहाया, कुर्बान किया, एक बर्रा जो है कुर्बान किया गया और उसकी जो पोशाक खून समेत उनको जो है पहना दी, ताकि वो अपनी शर्म को जो है उसको जो है छुपा सके, अपने आप को जो है छुपा सकें। यानी कि खुदा ने उनको अपनी अपनी तरफ से जो है पोशाक दी। मोस्टली हम समझते हैं कि हम अपने कामों से जो है हम रिडीम हो सकते हैं, लेकिन खुदा का पाक कलाम हमें सिखाता है कि हमारी मखलसी सोने चांदी से नहीं हुई, बल्कि बर्रे के बेशकीमत खून से हुई है। और यीशु का खून हमें जस्टिफाई करता है। यीशु का खून हमें जस्टिफाई करता है। जब हम जस्टिफाई की बात करते हैं, जस्टिफाई का मतलब है कि आपको जो आपके लिए जो रीजन जो है वो देना, रीजन जो है वो उसके लिए जो दी गई। अगर आप जो रोमियो 5वां बाब उसकी 9वीं आयत मेरे साथ जो खोलें, रोमियो 5वां बाब उसकी 9वीं आयत, वी विल हैव मोर क्लैरिटी। रोमन 5 वर्स 9, कलाम किसका लिखा है? पस जब हम उसके खून के बायस अब रास्तबाज जो ठहरे, तो उसके वसीला से गज़बे इलाही से जरूर ही बचेंगे। हम यीशु के खून के वसीला से रास्तबाज ठहरे हैं, और यीशु का खून हमें जस्टिफाई करता है। यीशु का खून हमारी एक्सप्लेनेशन है। यीशु का जो है वो खून इस बात को प्रूव करता है कि हम रास्तबाज हैं, उनको जिन्होंने उसके खून को अपने पर अप्लाई कर लिया है। और आई विल एनकरेज आप सबको कि जरूर मसीह के बदन और खून में शामिल हों। हर रोज बर्रे के खून को अपनी जिंदगियों पर अप्लाई करें, क्योंकि यीशु का खून ही हमें रास्तबाज ठहराता है। हमारी दुआएं, हमारा जो है घुटने टेक कर जो है दुआ करना, हमारा जो है रोजे रखना, हमारे और काम करना हमें हमें जो है मखलसी नहीं दे सकता, हमें हमें जो है अज़ाबे इलाही से नहीं जो है वो बचा सकता। सिर्फ और सिर्फ बर्रे का खून हमें जो है बचाता है, और हम बर्रे के खून के वसीला से रास्तबाज जो है वो ठहरते हैं। बर्रे का खून हमें रिकंसाइल करता है, हमें खुदा के साथ हमें मिला देता है। क्योंकि कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा है, जब कुलसियों के अंदर, वो कुलसियों पहले बाब की 19 और 20 के अंदर बड़ी खूबसूरत बात लिखी, क्योंकि वहां पे लिखा है कि क्योंकि बाप को यह पसंद आया कि सारी मामूरी उसी में सकूनत करे, यीशु अल मसीह में, और उसके खून के सिबब से जो सलीब पर वो बहा, सुलह करके सब चीजों को उसी के वसीला से अपने साथ मेल कर ले, खा वो जमीन की हो खा आसमान की। यीशु अल मसीह ने अपना खून बहाया ताकि हम उसके खून के वसीला से रास्तबाज ठहर सकें। हमें हमें जो रास्तबाजी जो मिली है, हम अपने आप को ईमानदार कहते हैं, हमारे अपने कामों से नहीं है कि मैंने क्या किया है, मैंने किस से बपतिस्मा लिया है, मैं कितनी गैर जुबानें बोलता हूं, मेरे अंदर कितनी पाकीज़गी है, मैं कितने दिन रोजे रखता हूं, मैंने पूरी बाइबल हिफ्ज कर रखी है। इट्स नॉट अबाउट दैट, इट्स ऑल अबाउट द ब्लड ऑफ जीसस। और खुदा जब भी हम पर जो नजर करता है, ही सी हिज ब्लड, द ब्लड ऑफ योर जीसस। आप देखें, जब जब मुल्क जब मिस्र के अंदर जो बीमारी आई, मौत थी, और खुदा ने जो है मूसा को कहा कि जिस घर की जो चौखट पर खून लगा होगा, मौत का फरिश्ता उसको छोड़ देगा। और आज भी खुदा ऐसे ही हमें देखता है, क्योंकि जब यीशु का खून हम पर होता है तो बीमारियां
मुश्किलात, परेशानियां, मौत हमारे घर, हमारे घरों को पास कर जाती हैं, बिकॉज दे सी द ब्लड ऑफ जीसस। आज ईमानदारों को अपने खानदानों के अंदर, अपने घरानों के अंदर यीशु के खून को अप्लाई करने की जरूरत है, क्योंकि यीशु मसीह का खून हमें तमाम मुर्दा कामों से पाक करता है। क्योंकि हमारे काम अच्छे नहीं हैं, हमारी नीयत अच्छी नहीं है, हमारी सोचें अच्छी नहीं हैं, लेकिन बर्रे का लहू जो कि पाक है, जो हमें मुकम्मल पाकीज़गी दे सकता है, वही हमें हर तरह से पाक और साफ करता है। दैट इज द पावर ऑफ योर ब्लड। ये यीशु के खून की ताकत है। नो वन कैन एक्चुअली जस्टिफाई हिमसेल्फ कि मैंने रोजे रखे, मैंने बड़ी जो अध्याय की दी, मैंने वहां से सेमिनरी की है, मेरा बहुत बड़ा जो चर्च है, मैं दुआ करता हूं, बदरूहें भाग जाती हैं। नो वन कैन ये जस्टिफाई अनटिल द ब्लड ऑफ योर जीसस इज नॉट देयर। यहां पर बर्रे का खून नहीं हो। आमीन। खुदावंद आप सबको इसी कलाम के वसीला से बड़ी जो है बरकत दे, क्योंकि कलाम कहता है कि खून बहाए बगैर माफी नहीं है। आई विल इनकरेज यू एवरीवन, अपने घरों में बर्रे के खून और उसके गोश्त में शामिल होना शुरू करें, प्रैक्टिस करें। एवरी डे यू विल बी सेव फ्रॉम लॉट ऑफ थिंग्स। देयर विल बी अ पीस इन योर माइंड एंड इन योर हार्ट। और खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे और अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करे। तो थैंक यू सो मच। स्टे ब्लेस्ड। बहुत खूबसूरत कलाम जो खुदा ने अपने बंदा के जरिया से हम तक सबों तक पहुंचाया। खुदा के बेटे खुदावंद यीशु मसीह का खून जो हम सबों के लिए फतह याबी का निशान है। ये वो खून है जिसने हमें फितरत पर फतह करनी सिखाई, जिसने हमें बीमारियों पर कुव्वत दी है, जिसने हमें इंसानी जिंदगी पर कुव्वत दी है, जिसने हमें शैतान पर कुव्वत दी है। और यीशु मसीह का खून जब हम अपने बदनों पर लगा लेते हैं तो उसके बाद इब्लीस जो है वो हमसे दूर रहता है और हम इंसानी किरदार में कुव्वत पाते हैं। इसी तरह से हमें हर वक्त खुदावंद यीशु मसीह के लहू को अपने ऊपर अप्लाई करते रहना जरूर है, ताकि हम मसीह में बढ़े और खुदा के नाम को इज्जत और जलाल दें। आइए हम आ, उन दरख्वास्तों को जो खुदावंद के हजूर में रखी जाने को है, उनको हम खुदा के हजूर में पेश करें। अगर आपके पास कोई भी दरख्वास्त है तो आप उसको शेयर कर सकते हैं ताकि आपके लिए दुआ की जा सके। और मैं दरख्वास्त करूंगी पास्टर आशिर बशीर से कि वो आज की तमाम दरख्वास्तों को, मनाजातों को, शुक्रगुजारियों को खुदा के हजूर में पेश करें। आमीन आमीन। अगर आपके पास कोई दरख्वास्त है तो आप शेयर जो कर सकते हैं। मेरे पास जो है फ्यू हैं। ब्रदर इमैनुअल की जो मदर इन लॉ हैं वो अभी हॉस्पिटल में है, उनके लिए भी दुआ करेंगे। शी इज़ इन सीरियस कंडीशन। तो उन्होंने मेरे साथ जिक्र किया, तो उनके लिए भी हम दुआ करेंगे। फॉरगेट हर नेम। उनके लिए हम दुआ करेंगे। सिस्टर जो सोनिया के जो बेटे को जो फीवर है, मुझे उसका भी नाम जो है भूल गया है, उसके लिए भी हम दुआ करेंगे। और इसके साथ अगर और कोई अजीज़ हैं, भाई जो है शाहिद के लिए हम दुआ करेंगे। और मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि हम सबको जो कंटिन्यूस उनके लिए दुआ करने की ज़रूरत है। कंटिन्यूसली हमें उनको खुदा की हजूरी में रखने की जो है ज़रूरत है। एंड आई बिलीव गॉड इज़ लिसनिंग अस। आई बिलीव गॉड इज़ लिसनिंग अस। और अगर आपका भी ये ईमान है कि खुदा हमारी दुआओं को सुनता है तो आप ज़रूर उनको अपनी दुआ में याद रखें। इसके अलावा अगर आपके पास कोई दरख्वास्त है तो आप शेयर जो कर सकते हैं। कोई शुक्रगुजारी है तो वो भी शेयर। मेरी तरफ से शुक्रगुजारी है। जैसा कि आप सबके सामने दरख्वास्त रखी गई थी बेटी रनीशा के लिए, रनीशा सुनील के लिए। तो कि खुदा ने उसको अपनी शिफा अता की है और वो बेटी 89-90% जो है वो ठीक है। और थोड़ा बहुत उसमें है प्रॉब्लम, वो भी मैं खुदावंद में उम्मीद करती हूँ कि जिसने 90% अपनी बेटी को शिफा अता की है वो 10% शिफा भी अता कर चुका है। तो उसको भी हम दुआ में याद रखेंगे और उसकी शुक्रगुजारी है कि खुदा ने जो उसको शिफा दी है उसके लिए शुक्रगुजारी खुदा के हुज़ूर में पेश की जाए। इस तरह से मूसा के लिए भी शुक्रगुजार हूँ कि मूसा की भी बहुत पहले से बेहतर है। तो जो बाकी मानदा जो भी बंदी
تکلیف ہے خداوند اس سے بھی اس کو آزاد کرے. تو رنیشا کی مدر جو ہیں وہ بہت جلد جو ہیں وہ اپنی اس گواہی کو آپ سبوں کے ساتھ شیئر کرنے کو ہیں. تھینک یو. Amen. Amen. Okay, let's pray. آئیے ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں گے, اپنے سروں کو ہم جھکائیں گے اور ہم سب جو مل کر دعا کریں گے, خدا ان کا شکریہ ادا کریں گے. So let's pray everyone. Pray everyone. Hallelujah. اگر آپ اپنا مائک کھول سکتے ہیں جس طرح بھی آپ دعا کرنا چاہتے ہیں, اردو میں, انگلش میں, غیر زبانوں میں, فارسی میں, ہندی میں, عربی میں, واٹ ایور لینگویج so you know. اور جو بھی لینگویج خدا آپ کو دیتا ہے ہم اس میں دعا کر سکتے ہیں. وی آر فری. جہاں پر خدا کا روح ہے وہاں پر آزادی ہے. ہاللویا لارڈ, وی love you Lord. We worship you Lord. We worship تیرا شکر کرتے ہیں. پاک سلامتی اے زندہ پاک خدا ہم تیرے شکر گزار ہیں تو بار بار اپنی پاک حضوری میں آنے کا یہ فضل نام بخشتے بن ہیں. بیماروں کو تیری حضوری میں لاتے ہیں. نام بنام تو سب کو جانتا ہے. ہمارے خدا ان کے دلوں کے حالوں کو جانتا ہے. خدا ان ہر ایک کو تیری خدا کے سندر چرنوں میں رکھ دیتے ہیں. خدا ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں. میں جب جب تجھے پکارتے ہیں تو ہمیں کبھی شرمندہ نہیں ہونے دیتا. تو ہمیں ملامت کیے بغیر خدا کرتا ہے. اے گھر ہم شکر تیری تعریف تیری ستائش ہوتی رہے. تو جو بھلا ہے تیری شفقت اپنی تیری وفاداری پوچھتا پوچھتا خدا جتنی درخواست منا چاہتے خدا ملتا تیری پاک حضوری میں لائے خدا تیرے سندر چرنوں میں نام بنا خدا ساری درخواستوں کو رکھے خدا اپنے قوی اپنے زخمی ہاتھ کو بڑھا ایک ایک کو خدا تو اپنے ہاتھوں کا لاہی کا بات دے اپنے زخمی ہاتھ سے خدا تیری معافی سے ہم نے شفا پائی ہے. خدا تیرے کلام کی طرح فرماتے ہیں کہ جب تیرا کلام نازل ہوتا ہے تو شفا یہ کلام نازل فرمانے کے لیے کس طرح سے شفا عطا کرتا ہے. اے جو خدا بھی تیری شکر وہم ہے گزاری ہمارے جو دلوں کے اندر, یسوع کے خدا نام کو یسوع جاتے کے رہی. نام لیے ہر طرح جائیں کی خدا بیماریاں جاتی رہے, ان کی بخار شکر جاتے گزاری کو رہے, اپنی ہر حضوری میں طرح کے جو مخصوص ہر طرح ٹھہرانا کے بیک اور میں جتنی باقی ماندہ خدا کا کمی رہتی ہے یسوع مسیح کے نام سے جاتی رہے. خدا تیرے بیٹی بیٹیاں شکر گزاری سے مجبور ہو کر خدا تیرے نام کی گواہی دے. سارا عزت جلال ہمارے خدا کو ملتا رہے. تیرے خدا پاک قیمتی لہو کے لیے خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں. تیرا لہو جو ہماری ساری ناراضگی سے ہمیں پاک دھو کر پاک صاف کر دیتا ہے. او خدا ہمارے سارے گناہوں کو مٹا ڈالتا ہے. خدا تیری شکر گزاری کرتی ہوں. خدا تو اس لیے آئے کہ تم کی اور کثرت کی تیری زندگی برکت پاؤ. کو مانگتے ہیں. اے خدا خدا یسوع مسیح کے نام شکر میں گزاری ان کرتی ہے ہر خاندانوں پر بات تیری برکت آئے, ان تیری برکت گھرانوں تیری پر تیری بخشش کے برکت آئے. لیے خدا خدا تیری خدا پاک منسٹری کے ہر ایک فرد کے لیے خدا نام میں ہر تو اپنے فیملی کے لیے نام برام سب کو نے خدا بنا تیری پاک حضوری میں دیتے ہیں. ہر طرح کی خدا مندہ کوئی بھی پرابلمس چل رہی ہیں فیملیز میں یسوع مسیح کے نام سے ان کی زندگی میں گھرانوں سے چاہتے ہیں. تیرا نام خدا کی زندگیوں میں عزت اور جلال پاتا رہے. خدا بیٹی رنیشا کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں. باقی مادہ کمزوری بھی یسوع نام سے جاتی رہے. وہ خدا اسی طرح وہ گھرانہ تیری شکر گزاری کرے. بیٹے موسیٰ کے لیے بھی خدا تیری شکر گزاری کرتے ہیں. باقی مادہ کمزوری ہے یسوع مسیح کے نام سے اس کے بدن سے جاتی رہے. خدا اور تیرا نام خدا کے گھرانے میں عزت اور جلال پاتا رہے. خدا اور گھرانا تجھ میں اور خدا ایمان کی مضبوطی دا بچوں کو خدا تیری حضور میں پیش کرتا ہوں. اور مضبوطی ہو یسوع کے خدا نام میں تیرا فہم یس فیملی اور کے خدا تمام لوگ تیرے خدا کلام کو تیری تیری حضوری میں برکت دیتے کو ہیں. اسی طرح سے بھائی شاہد کو اس کے نام میں گھرانے کو خدا تیری پاک حضوری پناہ میں لاتے ہیں. خدا حال سے تو ہمارے محکم قلعہ ہمارے چھپنے کی جا ہے. ہماری مضبوط چٹان ہمارے جانوں کا ایسا لنگر ہے. خدا ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں. اور ہم تو اس میں مضبوط خدا ہوں اور تیری شکر شاہد بھائی کے خدا زندگی دے صحت دے تندرستی عطا فرما. خدا اور گھرانے میں سے ہر طرح کی تپالی کی تصویریں یسوع مسیح کے نام سے جاتی رہے. خدا جو بھی بری نظر ہے جل کر بھسم ہو یسوع مسیح کے نام سے. تیرا لہو جو پوتر ہے پاک ہے خدا اور خدا ہر طرح کی قدرت اس میں پائی جاتی ہے. سارے گھرانے پر مانگ لیتے ہیں خدا سارے آمین. آپ کا مائک بند ہے. آپ کا مائک بند ہے.
آئیے ہم خداوند کی شکر گزاری کریں اور اس کے نام کو ستر جلال دیں اور خداوند کی سکھلائی ہوئی دعا میں شامل ہوں گے۔ میں درخواست کروں گی ربشہ شکیل سے کہ وہ دعائے ربانی میں ہم سبوں کو لیڈ کریں۔ اپنے سروں کو جھکائیں گے اور خدا کی سکھائی دعا میں شامل ہوں گے۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی سے آسمان پر پوری ہوتی ہے، زمین پر بھی ہو۔ ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرضدار کو معاف کرتے تو بھی ہمارے قصور میں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہے۔ اب ہمارے کلمات برکات پاسٹر عاشق بشیر۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک کل ایمانداروں کے ساتھ، عالمگیر کلیساؤں کے ساتھ، آج سے لے کر اب تک ہوتی رہے۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس کے نام میں آمین۔ God bless you everyone.